پازیٹیو لیونگ کے لیے اچھے الفاظ یوز کرنا بہت ضروری ہے. ایک ایپیسوڈ میں ہم نے آپ کے سامنے رکھا کہ کمیونیکیشن میں ایک بہت اہم چیز ہوتی ہے, وہ ہے آپ کے ورڈز. آپ کیا الفاظ استعمال کرتے ہیں وہ بہت ضروری ہوتے ہیں. پازیٹیو لیونگ کے لیے بھی اچھے الفاظ, اچھی سوچ بہت ضروری ہوتی ہے. آپ اگر نگیٹو الفاظ یوز کریں گے تو آپ کی مینٹیلیٹی, آپ کی جو سوچ ہوگی, آپ کی جو تھنکنگ ہوگی وہ بھی نگیٹو ہوگی, اور جب آپ کی تھنکنگ نگیٹو ہوگی تو آپ کے ورڈز بھی نگیٹو ہوں گے. جب آپ کے ورڈز نگیٹو ہوں گے, جب آپ کے ایکشنز بھی نگیٹو ہوں گے, جب آپ کا ایکشنز بھی نگیٹو ہوں گے تو آپ ایک اثر انداز شخصیت, ایک اچھی شخصیت, ایک پرسنالٹی ڈیولپ اپنی نہیں کر پائیں گے. تو ہمیں یہ چاہیے کہ ہم یہ سوچ رکھیں کہ ہم پہلے تو اس دنیا میں ایک امتحان کے لیے ہیں, اور یہ امتحان ٹیمپریری ہے, ایک تھوڑے سال کا ہے, اور اس امتحان میں ہمیں اچھی سوچ رکھنی ہے, اچھے الفاظ یوز کرنے ہیں, اچھے اعمال ہمیں کرنی ہیں, اچھے کام ہمیں کرنے ہیں. اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک, شیئر, کمنٹ اور سبسکرائب کریں. آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے. آئی پلس ٹی وی, بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.